पिछले दिनों से हमने एक सीरीज शुरू की एलाइजा के ऊपर, और ये आज उसका 3rd एपिसोड है जिसको मैं आप तक लेकर आऊँगा। एलाइजा इज़ अ वंडरफुल कैरेक्टर जिसके मुतालिक मैंने आपको पहले भी बताया कि ये वो नबी है जिसको आसमानों से रथ लेने के लिए आया। ये वो नबी है जिसके मुतालिक लिखा है एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था। एकदम से ही उसको आम शख्स से रिलेट कर दिया, और एकदम जब उसकी वैल्यू देखते हैं तो वो बहुत ज़्यादा है। एलिया ही वो नबी है जिसको परिंदों ने खुराक खिलाई। एलिया ही वो नबी है जिसको खुदा बेवा ने खुराक अपनी शेयर की। एलिया ही वो नबी है जिसको फरिश्तों ने खाना खिलाया। जब हम बाइबल मुकद्दस में एलाइजा के मुतालिक देखते हैं तो आप सुपर नेचुरल पावर को देखते हैं कि खुदावंद किस तरीके से इसके ज़रिए से काम कर रहा था। इट्स अ वंडरफुल स्टोरी। जब अगर आपको मौका मिले 1 किंग चैप्टर 17 से ऑनवर्ड अगर आप 3-4 चैप्टर पढ़ें तो आपको एलिया की बड़ी खूबसूरत स्टोरी मिलेगी। लेकिन मैंने मखसूस इसे चुने ताकि आपको बता सकूं। हर मैसेज मैं प्रेजेंट नहीं कर सकता, हो सकता है 1 साल गुजर जाए, क्योंकि इसके अंदर इतनी बातें हैं। मेरी कोशिश रही कि मैं चंद एक जो इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हमारी ज़िंदगी से बहुत रिलेट करती हैं इन दिनों में, ताकि मैं उसको बयान कर सकूं और उनको सुनकर आप बरकत पा सकें। क्योंकि खुदा का कलाम 2 धारी तलवार है, बंद और गूदे गूदे से गुजर जाता है, पर कब गुजरता है? जब हम अपने कानों से उसको सुनते हैं। If you are too busy, you are thinking something else, you are not paying attention, then the word of God is not going to work in your life. वो खुदा का कलाम, वो बीज हमारी जिंदगियों में उस तरह से नहीं गिरेगा। इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है कि इन चंद लम्हात में ज़रा अपने ख्यालात को कलाम की तरफ और इस स्टोरी की तरफ लेकर आएं, और फिर देखें कि खुदा का कलाम मुझसे और आपसे क्या बात करेगा। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। ये पैसेज बहुत लंबा था और इस पैसेज के अंदर बहुत सारी बातें हैं। एक स्टोरी है जो आपने पढ़ी, और स्टोरी क्या है? फिर से हम वापस चलते हैं। खुदावंद ने एलिया को चुना, पहली बार उससे हम कलाम हुआ, और एलिया को ये कहा कि जाकर अखीयब के, तकरीबन 100 साल गुजर चुके हैं, 1 सदी गुजर चुकी है दाऊद की बादशाहत के बाद, और बनी इस्राएल सब बुत परस्त बन गए और सब खुदा से दूर हो गए। बहुत कम लोग थे जो खुदा की परस्तिश करते थे। कुछ ऐसा चल रहा था कि जो खुदा को मानने वाले लोग हैं उनको कत्ल करवाया जा रहा था। यहां पर खुदा ने एलाइजा को चुना। एलिया को जब चुना और खुदावंद ने यह कहा कि जाके अखीयब को यह मैसेज दे, और वो चैप्टर 17 में हमें नजर आता है। 17 में वो मैसेज देता है और उन्हें कहता है कि जब तक मैं दुआ ना करूं ये आसमान बंद हो जाएगा, बारिश नहीं होगी। और फिर खुदावंद उससे कहता है तेरे खाने पीने के लिए मैंने इंतजाम कर दिया है, रेवन तुझे देंगे, कुरेत के नाला से तू पानी पीना। और फिर कुरेत का नाला सूख जाता है, और फिर खुदावंद का कलाम एलिया से हम कलाम होता है दूसरी दफा, और उससे कहता है मैंने तेरे लिए सदियानियों के इलाका में जा, वो इलाका जहां पर बुत परस्त लोग थे, वो इलाका जो अखीयब की बीवी के बाप का था, उसके ससुराल का, वहां पर बाल की और एश्तरत की, वो 2 बुतों को बहुत मानते थे। ये सीरत अगर आप उन 2 बुतों के मुतालिक पढ़ें तो ये वो बुत हैं जो माने जाते थे कि आसमान से बिजली गिराते हैं। एक बाल का बुत जो है वो बताते थे कि ये हमारी सारी जो क्रॉप्स हैं, जो हमारी फसलें हैं, अगर हम खुशहाल हैं तो उसकी वजह बाल है, और वो बाल को क्रेडिट देते थे। इसीलिए खुदा ने आसमान को बंद कर दिया ताकि बनी इस्राएल और वो लोग जाने कि बाल तो एक पत्थर है, मैं जिंदा खुदा हूं, बाल मी बरसा नहीं सकता। और उसके बाद हम देखते हैं
جب جو دوسری دیوی جس کو مانتے تھے اس کا نام یسیرت ایشترت، اگر آپ اس کو پڑھیں تو اس کے متعلق ملتا ہے کہ یہ سیکس کی دیوی تھی۔ اس کا مطلب جو بھی فرٹیلٹی ہے، بچے پیدا ہوتے ہیں، وہ اس دیوی کی وجہ سے ہوتی ہیں، فیمیل گاڈ۔ سو یہ دو گاڈ تھے جن کو مانا جاتا تھا، اور یہ خدا جو تھے، اگر آپ بنی اسرائیل میں دیکھیں تو یہ نام آپ بائبل میں بہت دفعہ پڑھیں گے، اور یہاں پر گندگی ہوتی تھی، ڈانس کیے جاتے تھے مندروں میں، ہر قسم کی گندگی کا کام ہوتا تھا، اور لوگ، اور آج بھی یہ چیزیں چل رہی ہیں دنیا میں۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ بت اس وقت نہیں تھے، یہ آج بھی موجود ہیں، آج بھی ہیں، اور میں تھوڑا سا آپ کو آگے چل کے بتاؤں گا اس کے متعلق۔ سو ایلیا دوبارہ جب بیوہ کے پاس جاتا ہے، بیوہ اسے کھانا دیتی ہے، اس کی تیل اور اس کا مٹکا، اس کی کبھی آٹا ختم نہیں ہوتا، اور جب تک زمین پر قید رہتا ہے وہ سب کھاتے رہتے ہیں۔ پھر اس عورت کا بچہ مرتا ہے اور ایلیا اسے زندہ کرتا ہے۔ میں آپ کو سٹوری سے کنیکٹ کر رہا ہوں، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ تیسری دفعہ، تھرڈ ٹائم گاڈ ٹاک ٹو ایلائجا، تیسری دفعہ خداوند ایلیا سے مخاطب ہوتا ہے۔ آپ غور کیجئے، دو دفعہ خدا نے ایلیا کو تیار کیا ایک بڑے کام کے لیے، ایک بہت بڑا کام خدا نے لینا تھا۔ پہلے خدا نے ایلیا کو سکھایا ٹرسٹ کرنا، کہ میں پرووائڈر ہوں، میں تیری دیکھ بھال کر سکتا ہوں، اور اس نے چھوٹی سی چیز سے اس کو ٹرسٹ سکھایا۔ ایلیا نے کوئی کویسچن نہیں کیا، وائی؟ ایلیا کی سبمیشن، 1 سال تک وہ آتے تھے، برڈز آتے تھے، پانی سے پانی پیتا تھا، طرح طرح کا کھانا لے کر آتے تھے، پتہ نہیں کون کون سے شوارمے لاتے تھے اس کے لیے۔ I was just thinking کہ یار کیسے کھانے لاتے تھے اس کے لیے۔ بادشاہ کے گھرانے جو اچھا پکتا ہوگا، گوشت بھی لاتے تھے، روٹی بھی لاتے تھے، and he was enjoying without doing anything else۔ کچھ کرنے کی ضرورت نہیں، چھپا ہوا تھا، رات باہر کیو سے باہر نکلتا، روٹی کا دسترخوان تھا، اور ہم سب اس لائف کی وش کرتے ہیں یار ہمیں کچھ کرنا نہ پڑے اور سب کچھ مل جائے، پر خدا نے ایسا کیا اس کے لیے، اور پھر بیوہ رکھی۔ اب تھرڈ ٹائم جب خداوند اس سے ہم کلام ہوا تو یہ بھی بڑی مزے کی سٹوری ہے، اور خداوند نے اس کو بتایا۔ اب دیکھیں خدا نے اس کا ٹرسٹ بڑھا دیا ہے، وہ بہت زیادہ سمجھ گیا خداوند کی قدرت کو۔ ایلیا تو تھا، ہم طبیعت بھی تھا، آگے چل کے ہم سیکھیں گے، ڈر بھی تھا، ڈرپوک بھی تھا، لیکن بولڈ بھی تھا۔ جو خدا اسے کہتا تھا وہی وہ بیان کرتا تھا، وہ کاٹتا نہیں تھا کہ نہیں یار میں سویٹ کیپسول دے دوں، وہ ایسے تو میری جان کے پیچھے لگ جائیں گے۔ اور آج پرابلم کیا ہے؟ بہت سارے پریچرز سویٹ کیپسول دیتے ہیں، میٹھی باتیں کرتے ہیں تاکہ لوگ ان کے پیچھے لگیں اور لوگ کہانیوں کی طرف زیادہ توجہ کریں، اور وہ کلام کی بات نہ۔ کلام تو تلوار ہے، کلام تو چھیدتا ہے، کلام تو زخمی کر دیتا ہے، کلام تو ہتھوڑا ہے، کلام تو مارتا ہے، کلام تو آگ ہے، اس سے جلن ہوتی ہے، کیونکہ جب کلام کے انگارے برسائے جاتے ہیں تو چیزیں بدلتی ہیں، چیزیں بھسم ہو جاتی ہیں۔ پر آج کیوں لوگ اسی طرح بنے ہوئے ہیں؟ کیونکہ ورڈ آف گاڈ اس طریقے سے پیش کیا نہیں جا رہا جیسے اسے پیش کیا جانا چاہیے تھا۔ بٹ ایلائجا واز دا ون، ایلیا وہ نبی تھا۔ نبی تو اور بھی بہت سارے تھے، پر انہوں نے بادشاہ کے قدموں میں کمپرومائز کر لیا، پر ایلائجا واز دا ون who never compromised۔ جو خدا سے ریسیو کیا، جو ڈاؤن لوڈ ہوا، وہی جا کر آگے بتا دیا، سیم میسج۔ اور میں بائبل میں سے جب اس کو دیکھ رہا تھا تو چند ایک چیزیں میں نے لکھی کہ آپ کو پتا ہے کہ ایلائجا کا نام کا مطلب ہے The Lord is my God، یہوہ میرا خدا ہے۔ جب بھی لوگ اس کا نام لیتے تھے تو وہ چاہے بال کے پجاری بھی ہوں، وہ کہتے تھے یہوہ میرا خدا ہے، ان کو مجبوری یہ نام لینا پڑتا تھا۔ اور میں دیکھ رہا تھا کہ جب یہاں پر خداوند اس سے بات کرتے ہیں 18ویں باب میں، اور یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں جو حوالہ آپ کے سامنے پڑھا گیا وہ چیپٹر 18 سے ہے،
لیکن اگر آپ چیپٹر 18 ورس 1 پڑھیں تو پھر لکھا ہے بہت دنوں کے بعد ایسا ہوا خدا کا کلام تیسرے سال ایلیا پر نازل. تقریباً 3.5 سال ہو چکے ہیں. اور اس کا حوالہ میں آپ کو دے سکتا ہوں. بائبل میں اگر جیمز چیپٹر 5 ورس 17 پڑھیں تو وہاں پر 3.5 برس کا ذکر ہے. ڈفرینشیٹ کر دیا کہ تیسرے سال میں کب خداوند اس سے ہم کلام ہوا. 3.5 برس گزر چکے ہیں، آسمان بند ہوئے. اور اگر آپ خداوند یسوع مسیح کے الفاظ دیکھیں تو لوک چیپٹر 4 ورس 25 میں بھی ذکر ہے خداوند نے 3.5 برس کا ذکر کیا. کئی دفعہ لوگ کہتے ہیں جی یہاں پر 3 برس ہے تو 3.5 نہیں ہے، تیسرے برس میں، اس کا مطلب 3.5 سال ہو چکے تھے. اور بائبل مقدس بتاتی ہے کہ جب خداوند کا کلام اس پر نازل ہوا اور اس نے اس کو مانا، لکھا ہے 16ویں آیت میں، وہ اخیاب سے ملنے کو گیا اور اسے خبر دی. اخیاب ایلیا کی ملاقات کو چلا اور اخیاب نے ایلیا کو دیکھا اور اس نے کہا اے اسرائیل کے ستانے والے، کیا تو ہی ہے؟ امیجن، وہ لوگ جو گناہ کی زندگی بسر کرتے ہیں، وہ لوگ جن کی وجہ سے آسمان بند ہوتا ہے، وہ لوگ جن کی وجہ سے قرض آتا ہے، وہ خدا کے لوگوں کو کہتے ہیں اے اسرائیل کے ستانے والے. وہ لوگ اپنے اوپر نگاہ نہیں کرتے. I am the culprit, I am the one جس نے ایزبل سے شادی کی اور جس نے ایک ایسی بیوی سے بیاہ کیا جو سارے دیوتاؤں کو میرے ملک میں لے کر آئی اور جس نے میرے ملک کی حالت کو بگاڑ دیا. بلکہ وہ موک کرتا ہے، اور موکری کیا ہے؟ اے اسرائیل کے ستانے والے. کس کو کہہ رہا ہے؟ خدا کے بندے کو. اب آپ غور کیجئے یہاں پر ایلیجا نے جواب کیا دیا. ایلیجا کا مشن کیا تھا؟ کہ وہ بال سے نظریں ہٹا کر لوگوں کی زندہ خدا پر لگائے. That was his mission. خدا نے اس لیے اس کو چنا تھا کہ وہ بت پرستی سے نکال کے خدا کی طرف لگائے. تو جو پہلی چیز آپ نے سیکھنی ہے اس پورے پیسج میں، اسپیکنگ ٹروتھ، سچائی کی بات کرنی، چاہے وہ انکمفرٹیبل کیوں نہ ہو، دشوار کیوں نہ ہو. سچ بڑا دشوار ہوتا ہے. سچ بہت کم لوگ بولتے ہیں. کئی لوگ خاموش ہو جاتے ہیں. او جی دساں گے تے ناراض ہو جائیں گے تو کی کریے، خاموش ہو جاتے ہیں. پر جو خدا کے لوگ ہیں وہ سچ بتاتے ہیں، وہ سچ کی بات کرتے ہیں. ایلیا کو اس نے الزام لگایا. He said, you are the one جس کی وجہ سے ہمارے ملک میں قرض ہے. تو اس نے پتہ کیا کہا؟ اس نے اس بلیم کو پلٹ دیا. اور لکھا ہے بائبل مقدس میں جب اسے پڑھ رہا تھا کہ کتنے پیار سے وہ اسے کہتا ہے اس نے جواب دیا، میں نے اسرائیل کو نہیں ستایا بلکہ تو اور تیرے باپ کے گھرانے نے. غور کتنے تک پہنچ گئی گل؟ تو اور تیرے باپ کے گھرانے نے، کیونکہ تم نے خدا کے حکموں کو ترک کیا. بادشاہ ایلیا کو الزام دے رہا ہے. ایلیا اسے سچ کی بات بتا رہا ہے. ایلیا حقیقت بتا رہا ہے کہ اگر خدا تجھ سے ناراض ہے، اگر آسمان بند ہے، اگر آج اسرائیل میں ڈراؤٹ ہے، اگر آج ہمارے گھروں کے اندر روٹی نہیں ہے، ہریالی نہیں ہے، خوشحالی نہیں ہے، بحالی نہیں ہے، there is a reason. کیونکہ تو نے اور تیرے گھرانے نے، تیرے باپ نے خدا کے حکموں کو ترک کر دیا ہے. اور آج ہمارے گھروں کے اندر اگر ڈراؤٹ ہے، پریشانی ہے، خوشحالی نہیں ہے، تو ہم الزام لوگوں کو نہ دیں کہ جی اس کی وجہ سے ہے. ہمیں اپنے اوپر دیکھنا ہے، کیا میں نے اور آپ نے خدا کے حکموں کو ترک تو نہیں کیا؟ کہاں پر ہم نے خدا کو چھوڑا ہے؟ We need to see. ایلیجا بادشاہ کو سچی بات بتا رہا ہے، اور اس بات کرنے پر بادشاہ اس کا سر اڑا سکتا تھا. آپ کو پتا ہے یوحنا کے اندر کس کی روح تھی؟ بولیے ذرا، گھبرا کیوں گئے ہیں؟
एलिया की। आपको पता है यूहन्ना ने क्या बात की बादशाह को कि तूने अपने भाई की बीवी को रखा है और यह रवा नहीं है। कैसी बात थी? सच, नो कॉम्प्रोमाइज। खुदा के लोग सच्ची बात बताते हैं, नो कॉम्प्रोमाइज। सच की बात बताई कि तूने खुदा के हुक्मों को तर्क कर दिया है। अब फिर हम गौर करते हैं, उसको उसका गुनाह याद करवाता है। उसने कहता है तर्क किया और तू बलीम का पैरो हो गया। खुदा को छोड़कर पत्थरों की पूजा शुरू कर दी तूने। जिंदा खुदा को तूने पत्थरों से रिप्लेस कर दिया और खुदा तुझसे नाराज है। और मैं इसको देख रहा था कि लिखा है इसलिए अब वो अपनी बात शुरू करता है जिसके लिए खुदा ने उसे 70वें बाप से ट्रेन करना शुरू किया था। उसका मिशन ये था। खुदा का मिशन क्या था? ये नहीं कि बेवा उसे रोटी खिलाए, ये नहीं कि रेवन उसे खाना खिलाएं। नो, उसका मिशन क्या था कि एलिया को वो बोल्ड कर रहा था कि वो बाल के पुजारियों के सामने खड़ा हो सके और उनका मुकाबला कर सके। 450 बाल के पुजारी थे और इस तरह 400 पुजारी वो जो फीमेल गॉड को मानते थे। 850 सारे प्रीस्ट, उनके मुकाबले में 3.5 साल एलिया को ट्रेंड किया। ये उसकी सेमिनरी थी कि तूने सिर्फ बैठना है, खाना खाना है और दुआ करनी है और अभी जाहिर नहीं होना। अब एलिया लोगों पर जाहिर होता है और क्या कहता है? एलिया छुपा नहीं। एलिया अखीयब को कहता है कि जितने तेरे प्रीस्ट हैं उनको बुला ले, बाल के पुजारी भी और इस्तरात के भी, सबको बुला। कोहे किरमल पर मैं उनसे मुलाकात करूंगा। और यहां पर लिखा है बाइबल में, यहां पे लिखा है कि जो दस्तरखान पर खाना खाते थे कोहे किरमल पर मेरे पास इकट्ठा कर दे। सो अखीयब इसको मरवाना चाहता था एलिया को। तो एलिया ने भी सोचा, अखीयब ने भी सोचा कि दिस इज राइट टाइम, सारे पुजारी भी होंगे और मैं एलिया को वहां कत्ल करूंगा। इसलिए वो अपनी बीवी को सरप्राइज देना चाहता था कि जो इस्राएल का सताने वाला है मैंने उसे मार दिया। इसलिए उसने अपनी बीवी को भी नहीं बताया। और बाइबल में लिखा है उसने यहां पर बुला भेजा, इकट्ठे हुए और एलिया सब लोगों के नजदीक आकर कहने लगा। अब दूसरा हिस्सा चाहते हैं। पहली चीज, ऑलवेज स्पीक ट्रूथ, हमें सच्चाई की बात बतानी। दूसरी चीज, जब हम सच्चाई की बात बताते हैं तो जब हमें पता लगता है एलिया ने लोगों से क्या मुखातिब हुआ, एलिया खुदावंद के लोगों को क्या कहता है। वहां पर जो इस्राएल के लोग थे और जो बुत परस्त थे, एलिया सब लोगों के नजदीक आकर कहने लगा तुम कब तक दो ख्यालों में डावाडोल रहोगे। अब दूसरा लेसन जो इसमें आज के दिनों में हमें मिलता है, बहुत सारे मसीही दो तरह की जिंदगी बसर कर रहे हैं। वो नीम गरम हैं, कभी गर्म हो जाते हैं, कभी सर्द हो जाते हैं, कभी खुदा को खुश किया, कभी डेविल को खुश किया, और हर तरह के काम कहते हैं। और बाइबल में एलिया बनी इस्राएल के लोगों से भी और दूसरे लोगों से भी कहता है कब तक, हाउ मेनी टाइम, हाउ मेनी ईयर्स, कब तक तुम दो ख्यालों में, डबल माइंडेडनेस तुम्हारे अंदर होगी। बहुत सारे लोग हैं जो डबल माइंड होकर अपनी बरकतों को खो देते हैं, एक तरह से जिंदगी नहीं बसर करते। खुदावंद कहता है या तो तू गर्म हो जा या सर्द हो जा। हमें जहां पे मौका मिलता है हम वो भी डेविल को भी खुश कर देते हैं, और फिर जहां पे खुदा की बात आती है फिर वो तो अगे भी साढ़े तो कोई नहीं होता, फिर असी नारे मारने हैं, ਉੱਚੇ ਉੱਚੇ ਨਾਰੇ ਮਾਰਾਂਗੇ। पर जिथे डेविल ਨੂੰ खुश ਕਰਨ ਦੀ ਵਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਉੱਥੇ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਹੋਈ ਹੁੰਨੇ ਆ। ਡਬਲ ਮਾਈਂਡਡ,
दोहरी चाल, दो लोग, दो ख्यालात, डामाडोल, कभी इधर कभी इधर. You are not stable. God wanted to see us stable. वो मुझे और आपको स्टेबिलिटी में देखना चाहता है, क्योंकि वो खुद चट्टान है और वो ये चाहता है कि हम अपना घर चट्टान के ऊपर बनाएं ताकि मैं और आप हम स्टेबल हों. हम रेत पर घर ना बनाएं. एलिया ने कहा डामाडोल हो तुम खुदा के मौजज़ों को भूल चुके हो, खुदा की कुदरत को, खुदा के मसा को भूल चुके हो. कब तक रहोगे? और फिर कहता है how long will you waver between two opinions? दो ख्यालों में बटे रहोगे. अब इसके बहुत सारे हवाले हैं. मैं नए अहदनामा में से देख रहा था. बाइबल मुकद्दस में दूसरा थिस्सलुनीसियंस चैप्टर 2 वर्स 3 में लिखा है, और किसी तरह से किसी के फरेब में ना आना, क्योंकि वो दिन नहीं आएगा जब तक पहले बरगश्तगी ना हो. बरगश्तगी किसे कहते हैं? कि लोग तौबा तो कर लेते हैं, बपतिस्मा तो लेते हैं, पर दूसरी जिंदगी भी नहीं छोड़ दे. दूसरी जिंदगी भी साथ साथ चल रही होती है. हम एक तरफ नहीं रहते. दोहरी चाल, डामाडोल, बरगश्ता हो जाना. नजात, खुदा ने तौबा की, लोग बड़े गर्म थे लेकिन शैतान ने उनको ठंडा कर दिया, और अब सिर्फ रिलीजन रह गया, फायर नहीं थी. अब सिर्फ माइक्रोवेव तो है पर वो कनेक्टेड नहीं है, वो काम नहीं करता. बिजली नहीं है तो कोई मशीन काम नहीं करेगी. एक मसीही उस वक्त तक कामयाब है जब रूहुल कुदस उसके अंदर है. बाइबल मुकद्दस क्या कहती है कि बरगश्तगी आएगी आखिरी दिनों में, और आज साफ नजर आती है. जो खुदा को प्यार करने वाले लोग हैं वो बरगश्ता हो चुके हैं. फिर आगे लिखा है 1 तिमुथियुस चैप्टर 4 वर्स 1-3 में लिखा है, लेकिन रूह साफ फरमाता है कि आइंदा जमानों में, आज के दौर की बात हो रही है, आने वाले दौर की, बाज लोग गुमराह करने वाली रूहों और शैतान की तालीम की तरफ मतवज्जो होकर ईमान से बरगश्ता हो जाएंगे. जैसे उस वक्त बाल की पुजारी की तरफ चले गए, आज भी लोग शैतान की तालीम की तरफ मतवज्जो होकर बरगश्ता हो जाएंगे. मैंने देखा है आजकल लोग टच बड़ा पसंद करते हैं कि जी मुझे कुछ ऐसा हो, कोई मुझे छुए तो कोई करंट आए मेरे बदन में और मैं तड़पता हुआ जाऊं और लेटनियां लूं और पता नहीं क्या कुछ करूं. तो मैं बाइबल में से देख रहा था, मैं बड़े वाले लब्बे, मैं आगे किसी ने आइंदा करंट लगा होए, कोई तब्दीली आई, तो मुझे एक ही जवाब मिला, और वो पहला करंथियों 13वें बाब में से मिला, अगर मैं आदमियों और फरिश्तों की जुबानें बोलूं और मोहब्बत ना रखूं तो ठनठनाता पीतल और झंझनाती. और फिर मुझे एक और जवाब मिला मत्ती की अंजील में से, दरख्त अपने फलों से पहचाना जाता है. खुशबू को कहने की ज़रूरत नहीं कि मैं खुशबू हूँ, खुशबू को आप स्मेल करते हैं. रोशनी को कहने की ज़रूरत नहीं कि मैं रोशनी हूँ, रोशनी नज़र आती है. और अगर मैं और आप मसीही हैं, हमारे अंदर मसीह बसता है, तो मुझे और आपको प्रमोट करने की ज़रूरत नहीं है. हु आई एम, मेरी बातों से, मेरे किरदार से, मेरे करैक्टर से, मेरे घर में रहने से, उठने बैठने से, मेरी फाइनेंशियल डीलिंग से, मेरी गुफ्तगू से, मेरे मज़ाक से पता लगेगा कि क्राइस्ट लिव्स इन मी. मैं यीशु का हूं, उसके लहू से खरीदा हुआ हूं. और यहां पर हम देखते हैं वो याद दिलाता है, यू आर डिवाइडेड, दो तरह से. और आज कलीसिया डिवाइडेड है. रिलीजियस बहुत है, हवाले भी आएंगे, बातें भी आएंगी, बहुत सारी चीजें आएंगी, पर जहां पर रूह का काम शुरू होता है वहां पर वो फेल हो जाते हैं. मसीही बहुत अच्छे हैं, रिलीजन बहुत अच्छा निभाते हैं. रिलीजियस तो मुसलमान भी हैं, हिंदू भी हैं, बहुत सारे और रिलीजियस, वेरी रिलीजियस. पर खुदा को रिलीजन की जरूरत नहीं थी, खुदा को रिलेशनशिप की जरूरत थी.
اور اسرائیل نے اپنا رشتہ خدا کے ساتھ توڑ دیا تھا. میں نے اور آپ نے بھی آج کے دور میں ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ ہیں انہوں نے خدا سے اپنا رشتہ توڑ دیا ہے اور اصل تعلیم سے اپنی نگاہیں ہٹا دی ہیں. مجھے کئی دفعہ کلام سناتے ہوئے ڈر بھی لگتا ہے. میں آنا یار یہ ہور کوئی خاندان ناراض نہ ہو جان. پھر خدا دا روح آندا ہے کہ کوئی گل نہیں, تینوں ایسے کام ਲਈ مقرر کیتا ہے, ناراض کردہ جا سب نو, کیونکہ آخر میں نے تیری اکاؤنٹیبلٹی لینی ہے. آئی ایم گونا آسک یو. میں نے ہمیشہ خدا سے دعا کی, خدا مجھے مجموعوں کی ضرورت نہیں ہے, مجھے ان لوگوں کی ضرورت ہے جو تجھ سے پیار کرتے ہیں اور تیرے ساتھ چلتے ہیں. سو دوسری چیز اس نے سچ بولا اور پھر اس نے ان کا گناہ ان کو ظاہر کیا. دو طرح سے ڈبل مائنڈڈ لوگ ہو تم لوگ. اخیب کو بھی کہا اور اسرائیل کو بھی کہا, اور اب سارے اکٹھے ہو گئے ہیں, سب پہاڑ پر اکٹھے ہیں. خداوند نے مجھے موقع دیا اس پہاڑ کو دیکھنے کا. میں نے بڑی دعا کی, وہاں پر شکر گزاری کی, اور میں سوچ رہا تھا کیسا جگر والا نبی تھا جس نے 450 نبیوں کو وہ تلوار سے قتل کر ڈالا. کیا غیرت تھی خدا کے نام کی. اس نے سلاٹر کیا, نالے کے پاس لے آؤ ان کو, یہ خدا کا سامنا کرتے ہیں, اس گندگی کو میں دھوؤں گا. اور بائبل میں لکھا ہے کہ یہاں پر ایک اور چیز جو مجھے ملتی ہے وہ یہ ہے فلی سرنڈر. پورے طور پر خدا کے تابع ہو جائیں, ہاف اس کی خدمت نہ کریں. مجھے یاد ہے ایک دفعہ ایک بھائی نے, اب پھر آپ کہیں گے پادری صاحب کما کے ٹائٹس تے لے آندے نے, پر نہیں, میں صرف آپ کو باتیں بتاتا ہوں تاکہ آپ انجوائے کر سکیں. ایک بندے نے کیا جی 2% دئیے تھے, تے میں کہ مینوں کی یار تہاڈا تے خدا دا ہے. آئی مین یو ڈونٹ نیڈ ٹو ٹیل می 1% دئیے, 2 دئیے یا 0%. دس از بٹوین گاڈ اینڈ یو. میرا کام ہے کلام سنانا, آپ کا کام ہے ماننا یا نہ ماننا. I cannot force you. Even God cannot force you. خدا ہے جو آپ کا حساب رکھ رہا ہے, میں نہیں رکھ رہا. میں تے تھانوں صرف ایک گل دسنی نے کیا فلی سرنڈر. اگر حکم ہے تو پورا مانو. اور بھائی صاحب اسی تو صرف ایک گلاس ہی پینے ہیں, یہ تے نشہ نہیں ہوتا. میں کہ یار گل تے تسی ٹھیک آندے ہو, اے ڈاکٹر نے بھی کیا ہے ذرا دل ہی اچھا ہوندا ہے. میں کہ یار یہ تسی خدا کو خود پوچھو, خدا دا روح کو نویں بائبل تانوں دسے آ کے. فلی سرنڈر. If sin is sin, say it's sin. اگر گناہ ہے تو گناہ بولیں. کئی بہت پیار کرنے والے خدا کے لوگ جھوٹ کو بہت پیار کرتے ہیں. اچھا گل تے جھوٹ بولن گے تے خدا دا بھی نام لین گے, اور انہیں پتا ہوتا ہے کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں, غلط بیانی کر رہے ہیں, پر بیکاز دے ہیو ناٹ فلی سرنڈر, انہوں نے اپنے آپ کو پوری تابعداری میں نہیں دیا, اس لیے ان کی زبان سے پھسل جاتی ہے اور وہ جھوٹی باتیں بھی کہہ دیتے ہیں, شو بھی مار چھڑ دینے, گلاں بھی کہہ دیں گے, کہیں گے جی میں رستے چاہتے پاویں جے گھروں ہی نہ نکلے ہوں. تو یہ کیا ہوتا ہے؟ جھوٹ ہی تو ہوتا ہے. وہ خیالاں چ رستے چ ہوندے نے. سو بائبل کیا بتاتی ہے؟ ہاں کی جگہ ہاں, نہ کی جگہ نہ. اس سے ایک لفظ بڑھ کے نہیں, جو سچ ہے وہ بیان کرو. سو فلی سرنڈر کرنا ہے. اگر خدا کے کلام میں لکھا ہے خاوند بیوی دونوں ایک دوسرے کو پیار کریں, تابعداری میں رہیں, تو یہ نہ کو عہدہ زیادہ بند ہے میرا کٹ بند ہے. خدا نے دونوں کو ایک طرف بنایا ہے. اپنی تھیولوجی نہ بیچ میں لگائیں. فلی سرنڈر, ڈاواں ڈول نہ رہیں, سٹیبل. آمین. سو میں جب بائبل مقدس میں سے اسے دیکھ رہا تھا, تیسری بات میں دیکھ رہا تھا یہاں پر کیا ہوتا ہے. یہاں پر بائبل مقدس میں لکھا ہے اور بال کی پیروی کرو, اور پھر لکھا ہے انہوں نے ایک جواب نہ دیا. اب وہاں پر ایلیا نے کہا میں اکیلا نبی ہوں اور بال کے 450 آدمی ہیں,
सो हमको 2 बैल दिए जाएं। अब यहां पे कंपटीशन आता है। अब कंपटीशन जो है वो जब आता है यहां पर क्या कंपटीशन है? 2 कुर्बानियां। बाइबल क्या कहती है? 2 कुर्बानियां, 2 तरह के लोग, और एक तरफ पब्लिक 450 और 400 इश्तरात, उसके वो सेक्स की देवी के और बाल के जो आसमान को खोलता है, सब वहां पर हैं। वो सब दुआ कर रहे हैं, सब नारे लगा रहे हैं, और उन्हें कहा गया 2 कुर्बानियां होंगी। जो आग आसमान से आएगी, और हम उस खुदा को मानेंगे जो खुदा आसमान से आग भेजेगा। अब देखो कैसा बड़ा ये चैलेंज है। पर बाल के पुजारी खुश हो गए, क्योंकि वो मानते थे कि बाल बिजली का खुदा है, वो कंट्रोल करता है और बाल आसमान से आग भेजेगा। उन्होंने इस चैलेंज को कबूल किया। अब आप गौर कर रहे हैं क्या हुआ है वहां पर? चैलेंज कबूल हो चुका है। इस्तरात है वहां पर, बैल लकड़ियां सेट हो गई हैं और सब कुछ वहां पर रख दिया गया है। अब बाल के पुजारी क्या कर रहे हैं? गौर कीजिएगा, बाइबल में लिखा है, और लिखा है उन्होंने तैयार किया, सुबह से दोपहर तक बाल से दुआ करते रहे। वर्स 26 पढ़ रहा हूं आपके लिए। ए बाल हमारी सुन, कुछ आवाज हुई और ना कोई जवाब देने वाला था। किससे दुआ कर रहे थे? जरा बोलो। मांग रहे थे आग, तो दुआ किससे कर रहे थे? पत्थर से। और कहते हैं ना कोई जवाब देने वाला था और ना किसी ने कोई आवाज थी सुनी। और लिखा है वो उस मज़बा के गिर्द जो बनाया गया था कूदते रहे। मैं को 2-4 बच्चे बुलांदा थे, मैं दसदा कि केंज कूद देने, है ना? बच्चे ऐसे ऐसे डांस कर रहे हैं पूरी, और आप सोचो वो जगह हिल गई। 450 लोग इतने को 40-50 लोग ही कूदना शुरू करें, कार हिल जाएगा। 450 लोग डांस करना शुरू कर देते हैं, नाचना शुरू कर देते हैं। आज भी लोग ये करते हैं कलीसियाओं में, आज भी ये चीज है। बड़े अजीब अजीब तरीकों से खुदावंद को बुलाते हैं। वो कूदते हैं, फांदते हैं, लेटते हैं अपने आप को। और फिर जब इस तरीके से नहीं हुआ तो लिखा है उन्होंने अपने आप को छुरियां मारनी शुरू कर दी। हैव यू सीन? नश्तर छुरियों से लहू लुहान किया। आपने देखा है कि चलो साड़ी आवाज ना नहीं सुन रहा, साढ़े लहू को देखकर, हमारे खून को देखकर बाल थल्ले उतरेगा। ते बाल किथे सी? बाल तो एक इमेज था, बाल तो पत्थर है, बाल को बनाने वाला तो डेविल था, वो ये काम नहीं कर सकता था। बाइबल में लिखा है कोई आवाज ना आई। फेलियर ऑफ फेथ, यहां पर एक फेक फेथ है, झूठा ईमान। जब हम झूठी चीजों के ऊपर ईमान रखते हैं, हम जितने मर्जी कूदते रहें, जितने मर्जी फांदते रहें, जितने मर्जी रोजे रखें, जितने मर्जी डांस करें, जितने मर्जी एक्शन करें, जितना मर्जी म्यूजिक बजाएं चर्च में। बहुत सारे लोग सोचते हैं शायद म्यूजिक ज्यादा होगा तो खुदा की अनॉइंटिंग ज्यादा होगी, शायद लाइटिंग ज्यादा बजेगी तो खुदा की अनॉइंटिंग ज्यादा। नहीं, अनॉइंटिंग सच्चे दिल में है। पॉल 3रे दर्जे की कैद में था और वो पॉल और सिलास हमद और खुदा की शुक्रगुजारी कर रहे थे, और वहां पर खुदा की हजूरी आई, खुदा का मसा आया और उसने उस जेल को हिला दिया। एक ऐसा जलजला आया कि वो दीवारें टूट गईं। कोई म्यूजिक नहीं था, कोई कीबोर्ड, पियानो, गिटार नहीं थी, पर वहां पर रूह और सच्चाई थी। आज पता किस पे फोकस किया जाता है? फेक वर्शिप पे, कूदना, फांदना, ये हो जाए वो हो जाए। कई दफा भाई साहब जी ए तुसी क्यों नहीं करते? मैं कहा तुसी कर लिया करो यार, मैं नवे नवे तरीके ना सिखाओ। पर हम तो वो बात करेंगे जो खुदा के कलाम में है, जो खुदा के कलाम में है। और आज बहुत सारे लोग जज्बात से खेलते हैं। लोग उस चीज को आपके सामने रखते हैं जो बिकती है, वो चीज रखी जाएगी,
ان لوگوں کو بلایا جائے گا جن کو لوگ پسند کریں گے، پر کلام سنانے والے کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ لوگ سوچتے ہیں او یار یہ کیا، وہی باتیں کہے گا۔ پر بائبل کیا کہتی ہے؟ فیک فیتھ، فیلئر آف فیتھ۔ صبح سے دوپہر ہو گئی، کوئی آواز نہیں، کوئی جواب نہیں۔ اب ایک ایک گھنٹہ 15 منٹ جب 10 منٹ گزرتے ہوں گے، وہ سوچتے ہوں گے یار اور کیا طریقہ آزمائیں۔ کوئی نبی انہیں کہتا ہوگا یار انج بھی کرو، چھریاں بھی مارو، نشتر بھی مارو، کٹو بھی ایک دوسرے نو، وال بھی پٹو ایک دوجے دے، کچھ کرو یار، اگ آئے اتوں، وی نیڈ فائر۔ ایلیا نے یہ نہیں کہا تھا کوئی زمین سے ورنہ کوئی چکر چلا دیتے، انہوں نے کہا سی آسمان تو آئے گی اگ، آسمان سے۔ اور پھر کیا ہوا؟ کوئی جواب نہیں ہوا۔ سو کیا لیسن سیکھتے ہیں؟ کہ ورشپ، شور و گل، ڈانس خدا کی قدرت کو موٹیویٹ نہیں کرتا۔ خدا ایسے پرستار ڈھونڈتا ہے جو روح اور میری آواز کنی اچھی کیوں نہ ہوئے، میں کنا سریلا کیوں نہ ہوا، پر اگر وہ دے وچ خدا دی انوائنٹنگ نہیں تو کوئی فائدہ نہیں۔ میں بے سرا بھی ہوا پر خدا دی قدرت میرے اندر ہوئے تو دیواراں ہلا داں گا۔ نوائس cannot move، نوائس آگ نہیں لا سکتی۔ تو یہاں پر وائس، کوئی آنسر نہیں، کوئی رسپانس نہیں ہے۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر کیا چیز چل رہی ہے۔ اب ایک نئی بات ہوتی ہے جس کی طرف ہم چلتے ہیں۔ اب یہاں پر ایلیا انہیں طنز کرتا ہے، چڑھاتا ہے۔ خدا دا بندہ نا، خدا کے لوگ بڑے کانفیڈنٹ ہوتے ہیں۔ کیسا بندہ تھا، چڑھا رہا ہے انہیں، وہ یار او پائیو تھوڑا جو اچھی بولو، او تواڈا خدا کتے ستا نہ ہوئے یار۔ غور کرو، ایلیا اکیلا ہے، کوئی اور نہیں ہے اس کے سامنے، ڈرے ہوئے ہیں۔ اکیلا بیٹھ کے سیٹی مار کے کہنا ہے گا، سیٹی مار کے کہنا ہے او پائی جی ذرا اور اچھا، تھوڑا جا اور کرو یار، ڈانس ویک کے انجوائے کرتا ہوئے گا، کیا بات ہے۔ اور وہاں پر کیا لکھا ہے؟ وہ شاید وہ سوتا ہو، پھر کہتا ہے شاید سفر پہ ہو، جتھے تسی کر رہے ہو، ذرا اور چیخا مارو، اور پکارو، اسے جگاؤ بلند آواز سے۔ کہتا ہے نشتروں سے گھائل کیا، لہو لہان ہو گئے، اور دوپہر ڈھلے بھی شام کی قربانی چڑھا، نبوت کرتے رہے۔ لو جی نبوت دا بھی ذکر آ گیا جی، آج کل بڑے لوکی نبی بنے پھر دے جی۔ ہر بندہ پاسٹر سے تو بشپ سے تو ڈاکٹر سے اونچا جانے کے لیے وہ اپوسل اور پروفٹ لگاتے ہیں اپنے ساتھ، تاکہ لوگوں کو یہ پتہ لگے کہ جی ساڈی ہم ذرا فرق لینج سے آئے ہیں۔ اور نکے نکے بچیاں نو بھی نبی کہندے نے، چھوٹے چھوٹے بچے، ہمیں سن کے ڈر لگتا ہے پر لوگ کرتے ہیں۔ آئی ایم ناٹ اے جج، بٹ میں خدا کے کلام کو ضرور پڑھ کے بتاتا ہوں، بی کیئرفل۔ ہمارے لوگ بھی کئی دفعہ ایسی میٹنگوں کی قطاروں میں لگے ہوتے ہیں۔ بائبل کیا کہتی ہے؟ جھوٹی نبوتیں بھی کرتے رہے، نبوت کا بھی ذکر ہے، یہ ہوگا وہ ہوگا، پر کچھ نہ ہوا۔ اور بائبل کیا کہتی ہے یہاں پر؟ اچھا، ان کے ناچنے سے، ان کے سارا کچھ کرنے سے وہ ایریا سارا بیلنس ہو گیا، جو مذبح خدا کے لیے بنایا گیا تھا وہ بھی ٹوٹ گیا، کیونکہ اتنے سارے لوگ پھاند رہے تھے۔ اب بس ہو گئے، وہ گر گئے، بال اشترات سب ختم، دعائیں بند ہو گئیں، وہاں پر خاموشی چھا گئی۔ اب وہاں پر ایک نیا چیپٹر شروع ہوتا ہے، اور وہ چیپٹر کیا ہے؟ ایلیا کہتا ہے، پڑھیے اس کو، ایلیا کیا کرتا ہے وہاں پر؟ یہاں پر کہتا ہے آؤ اپنے مذبے کی تعمیر کریں۔ ایلیا کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے تب ایلیا نے سب لوگوں سے کہا میرے نزدیک آؤ۔ وہاں پر اسرائیلی لوگ بھی تھے، اور کہتا ہے
चुनाचे सब लोग उसके नज़दीक आ गए। तब उसने खुदावंद के उस मज़बा को जो ढा दिया गया था मुरम्मत किया। मज़बा मुरम्मत किया गया। एलिया जज्बाती नहीं था, लो जी उन्होंने काम खत्म किया है तो वो अपना मौजा मांगा, लै खुदावंद हुन तू अपना ज़रा काम कर। हम लोग बड़े जज्बाती हैं, हम फौरन मिरेकल मांगते हैं, हम प्रेपरेशन नहीं करते। एलिया ने मौजज़े के लिए अपने आप को प्रिपेयर किया, तैयारी की, और तैयारी में घंटों लगे। अब क्या तैयारी के अंदर चीज़ें शामिल हैं ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। हमारे घरों में मौजज़े क्यों नहीं होते? क्योंकि हमारे ऑल्टर टूटे हुए हैं, मज़बे ब्रोकन हैं। टूटे हुए मज़बों के ऊपर हम मिरेकल मांगते हैं। ब्रोकन, बाइबल क्या कहती है यहाँ पर? उसने क्या किया? रिपेयर। मेरे नज़दीक आओ और आओ मज़बे को तामीर करें। लिखा है जो मज़बा ढाया मरम्मत की। एलिया ने क्या किया? पहला उसकी तैयारी क्या थी? एलिया ने याकूब के बेटों के कबीलों के मुताबिक जिस पर खुदा का ये कलाम नाज़िल हुआ था कि तेरा नाम इसराइल होगा, 12 पत्थर लिए। अब पहले क्या तैयारी में क्या चीज़ शामिल है? 12 स्टोन, 12 पत्थर। और 12 पत्थर एक एक नाम से रखे, 12 कबीले। गौर कीजिए, ये लोग अपनी आइडेंटिटी भूल चुके थे, हु दे आर, किस ट्राइब से ताल्लुक़ रखते हैं, ये अपनी शनाख्त भूल चुके थे। एलिया ने इसराइल को उनकी शनाख्त याद करवाई। हु दे आर, 12 पत्थर। ये वो कबीले हैं जिनको खुदावंद ने अपने जलाल के लिए चुना है। मुरम्मत की, 12 पत्थर वहां पर रख लिए और तरतीब से। और फिर उसने क्या किया? उसने खाई खोदी, उनके बीच में खाई खोद रहे हैं। और जब खाई खोदी तो वहां पर लिखा है वो थोड़ी सी गहरी खोदी जिसमें पानी डाला जा सकता है, और फिर उसके ऊपर लकड़ियां रखी। अब देखें तरतीब है, पत्थर लिए, उसके बाद खाई खोदी, और उसके बाद क्या किया? ऊपर लकड़ियां रखी। अब लकड़ियों के ऊपर एक बैल को ज़िबा करके उन लकड़ियों के ऊपर रख दिया। अब ये काम हो रहा है, इसमें घंटे लगे होंगे। असी किन्ना को तैयारी करने हैं दुआ ली, अही तो बड़े बेसब्रे होने हैं, लै रब्बा कल जॉब मिल जाए, ओ खुदावंद मेरे लिए काम कर दे, दरवाज़ा आज खुल जाए। अभी हम रोज़ा रखते हैं, शाम नू असी ओदा जवाब सोच रहे होने हैं, अभी तक फ़ोन नहीं आया, अभी तक कोई बात नहीं हुई, दरवाज़ा नहीं खुला। पर मेहनत कितनी करते हैं? एलिया ने मेहनत की, लोगों ने मेहनत की। अब देखिए फिर उसके बाद क्या होता है। उसने क्या कहा? याद है स्टोरी आपने पढ़ी थी। उसने लिखा है और लकड़ियों को करीने से चुना, डिसिप्लिन। बैल के टुकड़े काट कर लकड़ियों पर धर दिया और 4 मटके पानी भरकर सोख्तनी कुर्बानी और लकड़ियों पर उंडेल दो। 4 मटके। कितने मटके? कितने जार? 4। उन्होंने कहा 4 मटके पानी डाल। लोग क्या, वहाँ पर ड्राउट था, पानी लाने में भी टाइम लगा होगा, पानी ढूंढने में भी टाइम लगा होगा। वाई ही सेड पानी इसके ऊपर डालो, क्योंकि सूखी लकड़ी को आग लगना आसान है। एलिया बताना चाहता था मेरा खुदा गीली लकड़ी को भी आग दे सकता है। और वो ये भी दिखाना चाहता था कि खुदा के लिए कोई काम मुश्किल नहीं है। पहली दफा उसने 4 मटके भरवाए, फिर उसने कहा और 4 डालो, 8 हो गए। फिर उसने कहा और 4 डालो, कितने हो गए? 12। तो ये इस्राएल के कबीलों के नाम थे। 12 मटके, 12 दफा उनको धोया कि यीशु खुदावंद तू इस्राएल को पाक करते। पानी से भर दिया, 4 मटके पहले, फिर 4 दोबारा, फिर 4 दोबारा। पानी से जब भरा तो अब गौर कीजिए, यहाँ पर हमें चीज़ अरेंज नज़र आ रही है, वहाँ पर नज़र आ रहा है, और बिल्डिंग नज़र आ रही है, हमें रिपेयर नज़र आ रही है, हमें तैयारी नज़र आ रही है। कितने हम में से लोग हैं जो अपने मज़बा को घरों के अंदर जो है उसको रिपेयर करते हैं। उसको रिपेयर करने के लिए पर्सनल आल्टर को आपको दुआ करनी पड़ेगी।
اس کو ریپیئر کرنے کے لیے آپ کو خدا کا کلام پڑھنا پڑے گا. اس کو ریپیئر کرنے کے لیے آپ کو بلیورز کے ساتھ فیلوشپ کرنی پڑے گی. آپ جس بھی چرچ سے تعلق رکھتے ہیں اس کے ساتھ مل کر ورشپ کریں. ان کو ریپیئر کرنے کے لیے آپ کو خدا کی ورشپ کرنی پڑے گی. سو ایلیا نے یہ کیا. اس نے بروکن اپنے مذبح کو ریپیئر کر دیا. اور پھر ہم دیکھتے ہیں یہاں پر کیا چیز نظر آتی ہے. اور آخر میں بالکل ہم پہنچ چکے ہیں. بائبل میں لکھا ہے اب تیاری ہو چکی ہے, گردا گرد پانی بہنے لگا ہے, آگ کا لگنا ناممکن ہو چکا ہے, اور اس نے کھائی بھی پانی سے بھروا دی. لکھا ہے شام کی قربانی چڑھانے کے وقت. اب اس نے وقت کا انتظار کیا. کس وقت؟ دوپہر کو نہیں. کیا لکھا ہے یہاں پر؟ شام کی قربانی. اس نے اسرائیل کو ان کی آئیڈینٹی یاد کروائی, who you are, 12 قبیلوں کی. پانی سے ان کو دھویا اور پھر رائٹ ٹائم کا انتظار کیا کہ جب ٹائم ہوتا تھا اسرائیل میں قربانی دینے کا, شام کے وقت. اور اس وقت وہ ٹائم ہو چکا تھا اور ایلائجا نے دعا شروع کی. اور دعا کیا کرتا ہے؟ ایلائجا نے بڑی جو دعا تھی وہ بڑی پیاری ہے اس کی. لکھا ہے نزدیک آ کر اس سے کہا آئے خداوند ابراہیم اور اسحاق اور اسرائیل کے خدا, آج معلوم ہو جائے کہ اسرائیل میں تو ہی خدا ہے. پہلی چیز دعا میں کس چیز کو پروموٹ کر رہا ہے؟ آئی نیڈ یور گلوری گاڈ. ہم معجزہ مانگتے خدا پتہ لگ جائے کہ میرے ہاتھ سے طاقت ہے, پتہ لگ جائے میرے کو معجزیاں دی سپر پاور ہے. ہم اپنے آپ کو پروموٹ کر رہے ہیں. ایلیا شروع میں کیا بات کرتا ہے؟ آج معلوم ہو جائے کہ اسرائیل کے خدا اسرائیل میں تو ہی خدا ہے. یو آر دی اونلی گاڈ. کوئی بال نہیں ہے, کوئی اشترت نہیں ہے, کوئی ایسی ڈیٹی نہیں ہے تیرے مقابلے میں جو کھڑی ہو جائے. خداوند یہ پتہ لگنا چاہیے آج معلوم ہو جائے کہ میں کہتا ہے تو ہی خدا ہے, اور پھر آگے چل کے چھوٹا جہا بھی کہہ دیتا ہے میں تیرا بندہ ہوں. میں میریکل ورکر نہیں ہوں, میں تیرا بندہ ہوں. I am a man of God. I am your follower. I am your disciple. میں تیرا شاگرد ہوں. اور لکھا ہے اور میں نے ان سب باتوں کو تیرے ہی حکم سے کیا ہے. سارا کریڈٹ خدا کو دے رہا ہے. پتہ لگ جائے میں تیرا بندہ ہوں, اسرائیل میں تو خدا ہے. اور پھر کہتا ہے میری سن اے خداوند, میری سن. 2 دفعہ کہتا ہے. کوئی کودا نہیں, کوئی پھادا نہیں, کوئی روزے نہیں رکھے وہاں پر بیٹھ کے, کوئی لمبی چوڑی بات نہیں ہوئی, کوئی وہاں پر یہ نہیں کہا کہ آؤ اسرائیل کے آؤ ذرا خدا کی طرف میرا دھیان. کلّا ہی بندہ سجے, کوئی اسرائیل کا بندہ اس کے ساتھ شامل نہیں تھا, کوئی گروپ نہیں تھا, ایک ہی بندہ, ایک بندہ. اسی لیے بائبل میں لکھا ہے راست باز کی دعا میں اثر ہے, اس سے شہر سرفرازی بھی پاتا ہے. جب آپ راست بازی سے دعا کرتے ہیں, ایلیا نے دعا کی تو خدا ہے, میں تیرا بندہ ہوں, تو میری سن لے اے خداوند. اور لکھا ہے جو کچھ میں نے کیا تیرے حکم سے میں نے آج تک کیا, جو تو نے مجھے فرمایا میں نے ان کو کہہ دیا. اور پھر کہتا ہے میری سن اے خداوند, میری سن, تاکہ یہ لوگ جان جائیں کہ اے خداوند تو ہی خدا ہے. دوبارہ جہاں سے دعا شروع کی پھر وہیں پہ آ کے ختم کر رہا ہے کہ یہ لوگ جان جائیں, کہ یہ لوگ جان جائیں کہ اے خداوند تو ہی خدا ہے, اور تو نے پھر ان کے دلوں کو پھیر دیا ہے. تو وہ خدا سے ریکویسٹ کر رہا ہے کہ خداوند آئی نیڈ میریکل. تو میں جب اسے دیکھ رہا تھا تو انگلش کی اس بائبل میں یہ 31 ورڈز کی دعا ہے. خدا کو لمبی دعائیں پسند نہیں ہیں کہ ہی گھنٹے دی دعا کری. وہ اپنی کلوزٹ کرو, جب آپ اکیلے ہوتے ہیں نا تو اس وقت آپ لمبی دعا بھی کرو, لمبی دعا. کئی دفعہ میں دیکھتا ہوں خاندان میں جب خاندانی دعا میں ہم دعا دیتے ہیں کسی ایک کو,
وہ کو 15 منٹ دی دعا کر دینے تے بچے سو جاندے نے، کیونکہ بچوں کا دھیان نہیں ہوتا۔ آج کل لوگ ریل کو شوق سے دیکھتے ہیں کیونکہ وہ فیو سیکنڈز کی ہوتی ہے۔ تو جب آپ بچوں کے ساتھ بیٹھیں تو دعا شارٹ کریں، شارٹ پریئر، تاکہ بچے آپ کے ساتھ بیٹھ سکیں۔ اور جب آپ اکیلے بیٹھیں تو پھر 2 گھنٹے دی بھی دعا کرو، 3 گھنٹے دی بھی کرو، کیونکہ آپ کا خدا کے ساتھ ہے۔ جب بچوں کو عادت پڑے گی وہ بھی آپ کے ساتھ گھنٹوں دعا میں بیٹھیں گے۔ شارٹ پریئرز، 31 ورڈز کی پریئر تھی۔ خداوند جان جائیں کہ تو خدا ہے۔ اور پھر کیا ہوا؟ بائبل میں کیا لکھا ہے؟ تب خدا کی آگ نازل ہوئی۔ پریز گاڈ، پریز گاڈ۔ پریپریشن تھی، سچی دعا تھی، اور خدا کی آگ تھی۔ خدا جس کی آپ پوجا کرتے ہیں وہ آگ سے باتیں کرتا ہے، وہ آگ سے جواب دیتا ہے، وہ آگ سے ہمارے دلوں پر کہانی لکھتا ہے۔ بائبل مقدس میں جب اسے پڑھ رہا تھا کہ شام کی سیکریفائس تھی، ٹائم پرفیکٹ تھا، خدا کا انتظار کیا اور کہا کہ نظر آ جائے، اور خدا نے بتایا کہ آئی ایم دی اونلی ڈیٹی ناٹ جسٹ ان اسرائیل، پوری دنیا میں، جو گیلی لکڑی کو بھسم کر سکتا ہے۔ اور صرف گیلی لکڑی نہیں، وہاں پر لکھا ہے پتھروں کو بھی، پانی کو بھی، بیل کو بھی، ارد گرد جگہ چٹ کر لیا۔ آگ آئی، سب تمام۔ جب پاک روح کی آگ آتی ہے، جب ہم خدا سے مانگتے ہیں تو خداوند ہماری زندگیوں میں سے ساری گندگی کو بھسم کر دیتا ہے۔ میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہم ایسے خدا کی پرستش کرتے ہیں جو سنتا بھی ہے، دیکھتا بھی ہے اور جانتا بھی ہے۔ ہمارے خدا کی قدرت بہت زیادہ ہے۔ وہاں پر پہاڑ پر کیا منظر ہوگا جب بال کے پجاری اور جو اشترات اس کے پجاری تھے، 850 پجاری اور اسرائیل مجمع تھا، وہ سوچتے ہوں گے اسرائیل کے لوگ وہاں پر چھکے، اور خدا نے ایلیا کے ذریعے اپنے مقصد کو پورا کیا۔ اور کیا مقصد پورا کیا؟ خدا نے پہاڑ پر جا کر دکھایا کہ وہی ایک خدا ہے۔ تو آج اس چیز کو یاد رکھیں، مجھے اور آپ کو خدا نے ایک مشن کے لیے پیدا کیا ہے۔ خدا نے ایلیا کو ایک مشن کے لیے پیدا کیا۔ اس نے دعا کی اور آگ آئی۔ آپ بھی دعا کریں گے اور آپ کا گھرانہ بچ جائے گا۔ اور میں سوچ رہا تھا ایلیجا کا مشن کیا تھا کہ خدا کو دکھانا۔ اس نے سچ بولا، اس نے بتایا کہ تم ڈاواں ڈول ہو، اس نے دکھایا کہ آلٹر کو کیسے ریپیئر کیا جاتا ہے، خدا کی قدرت کو کیسے آپ زمین پر لا سکتے ہو۔ جب تک مذبح نہیں بنے گا اس وقت تک خدا کی قدرت نہیں آئے گی۔ اپنے اپنے گھروں میں جائیں، غور کریں کہ کون سی چیزیں بروکن ہیں جو ہمیں جوڑنے کی ضرورت ہے، جس سے ہماری آگ اس دنیا میں نہیں ہے۔ لیٹس ری بلڈ آور بروکن آلٹرس، اپنے مذہبوں کو ری بلڈ کریں اور دیکھیں خدا کی آگ اس پر آئے۔ اور پھر اس میں ایک اور چیز دیکھ رہا تھا، اوبیڈینس۔ جو ایلیا نے سنا وہی کیا، اور اوبیڈینس لوگوں کی بھی، جو انہوں نے سنا، ایلیا کی بات مانی، پانی کا کہا پانی لائے۔ سو ہماری دعا کا مقصد کیا ہے؟ جب ہم خداوند کے پاس آتے ہیں تو ہماری دعا کا مقصد کیا ہے؟ کہ ہم خدا کے نام کو جلال دے سکیں۔ ایلیا نے کہا I want to glorify your name۔ یہ دعا itself is a complete message، لیکن میں صرف اس میں سے گزرا ہوں۔ لیکن آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ایلیا نے کہا تو ہی خدا ہے اور میں تیرا بندہ ہوں، تو میری سن لے کہ تو ہی خدا ہے اور تو ان کو دکھا دے۔ اور آگ آئی، اور آگ نے، اور آگے بائبل میں لکھا ہے آگ نازل ہوئی، تب سوختنی قربانی لکڑیوں، پتھروں سمیت، مٹی سمیت بھسم کیا، اور جو پانی کی کھائی تھی چاٹ لیا۔ اور جب سب لوگوں نے دیکھا تو منہ کے بل گرے اور کہنے لگے خداوند
وہی خدا ہے، خداوند وہی خدا ہے. Let's stand and pray.